بسم الله الرحمن الرحيم لوگ میں یقین کے مجمع حاضر قذافی اسٹیڈیم لاہور تیسرا اور آخری ٹی ٹوئنٹی میچ جس کے اوپر ہم ریویو دے رہے ہیں جناب پاکستان ورسز آئرلینڈ اور یہ سیریز ہو رہی تھی تین میچز کے اوپر مشتمل ٹی سیریز جس میں پہلا میچ پاکستان نے جیتا اور دوسرا اور تیسرا جو ہے یہ آئرلینڈ کے نام ہوا اور آخری میچ کا جو ہم آپ کو احوال بتا رہے ہیں یہ ٹاس ہو رہا ہے اور ٹاس کے بعد جب بیٹنگ شروع ہوئی آئرلینڈ کی ٹیم نے جناب پہاڑ جیسا سکور جو ہے وہ اسکور بورڈ کے اوپر لگا دیا اور 167 رن کا جب ٹارگٹ ملا پاکستان ٹیم کو تو پاکستانی ٹیم شروع سے ہی دباؤ کا شکار ہو گئی اور یہی وجہ تھی کہ سفر نہ سکی اور آخر کار 18.5 اوور میں پاکستان کی ٹیم 133 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی اور 34 رن سے جو ہے وہ آئرلینڈ کی ٹیم نے یہ میچ جیتا اور ٹرافی جو ہے وہ اپنے نام کی یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ جناب پاکستان کے لیے اسپیشلی بڑا خوش آئند ہے کہ حالات جو بڑے سازگار ہیں اور اس طرح کی سیریز اگر وہ بھی جاتی ہے تو پاکستان کا جو ہے مضبوط ہوگا اور جو وقار ہے یہی وجہ ہے کہ لوگ یہاں پہ بہت پاکستان کا زبردست طریقے سے بہار تھینک یو ویری مچ آپ کا بہت خیال رکھیے نما چاہے جہاں یہی وجہ ہے کہ لوگ یہاں پہ بہت زیادہ فائدہ